اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, حدیث قدسی ہے, اللہ فرماتے ہیں یا ابن آدم تفرغ لعبادتی, آدم کے بیٹے اپنی آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لو, املأ یدیک مالا واملأ قلبک غنا, دو نعمتوں سے نوازوں گا, دل بھی غنا اور امیری سے بھر دوں گا اور ہاتھوں کو مال و دولت سے بھر دوں گا, تجھ سے سنبھالا نہیں جائے گا. وَإِلَّا تَفْعَلْ, اور اگر تُو نے یہ کام نہ کیا, وَلَا تَتَبَعَدْ, دور نہ جا مجھ سے, کیا ہوگا, اَمْلَأُ يَدَيْكَ شُغْلَا, میں تیرے دونوں ہاتھوں کو کاموں سے بھر دوں گا, صبح کو اور ڈیوٹی, شام کو اور ڈیوٹی, لیکن روتے ہی نظر آؤ گے, وَلَمْ أَسُدَّ فَقْرَكَ, اور تیری فقیری کبھی نہیں دور ہوگی. اللہ مالک الملک سے دعا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اپنا تقرب نصیب فرمائے اور عبادت میں دل لگانے کی توفیق عطا فرمائے.